السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلی علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ ہماری آج کی گفتگو کا موضوع ہے اعتکاف۔ اعتکاف کا لفظ آپ کے لیے کچھ نیا لفظ نہیں، رمضان کا نام آتے ہی اعتکاف کا خیال بھی آتا ہے، اور خاص طور پر جب رمضان کا دوسرا عشرہ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے تو بہت دفعہ آپ اعتکاف کا لفظ سنتے ہیں۔ اعتکاف کیا چیز ہے؟ اعتکاف کا کیا معنی ہے؟ اعتکاف عربی زبان کا لفظ ہے، عین کاف سے بنا ہے۔ اس کا لفظی معنی ہوتا ہے ٹھہر جانا، جم جانا، اور پھر یہ جم کر ایک جگہ رک کر عبادت کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اسلام کی اصطلاح میں اعتکاف اس کو کہتے ہیں کہ نیت کر کے مسجد میں رہے انسان، اور سوائے ضروری حاجات کے جو مسجد میں پوری نہ ہو سکتی ہوں مسجد سے باہر نہ جائے۔ قرآن پاک میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ، تو گویا یہ مسنون عبادت دراصل مسجد میں ہوتی ہے۔ اعتکاف ایک ایسی عبادت ہے جس کا بہت اجر و ثواب ہے۔ عن ابن عباس ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال قال فی المعتکف هو يعتکف الذنوب ویجرى له من الحسنات كعامل الحسنات كلها۔ حضرت عبداللہ بن عباس بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعتکاف کرنے والے کے بارے میں فرمایا، اعتکاف کرنے والا چونکہ گناہوں سے رکا رہتا ہے اس لیے اس کے حق میں وہ تمام نیکیاں لکھی جاتی ہیں جو اس شخص کے حق میں لکھی جاتی ہیں جو تمام نیکیوں پر عمل پیرا ہو۔ عام حالات میں ہر طرح کی نیکی کرنا ایک مشکل کام ہے، لیکن جو شخص نیکی کی نیت اور غرض سے اپنے آپ کو کچھ دن کے لیے محض نیک کام کے لیے پابند کر لیتا ہے اس شخص کو بے پناہ اجر و ثواب ملتا ہے۔ اعتکاف کے بارے میں قرآن پاک میں سورۃ البقرہ میں آیت نمبر 187 میں آتا ہے وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ فَلَا تَقْرَبُوهَا كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ آيَاتِهِ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ۔ اور جب تم مسجدوں میں حالت اعتکاف میں ہو تو بیویوں سے مباشرت نہ کرو، یہ اللہ کی باندھی ہوئی حدیں ہیں، ان کے قریب نہ پھٹکنا، اس طرح اللہ اپنے احکام لوگوں کے لیے بصراحت بیان کرتا ہے، توقع ہے کہ وہ غلط رویے سے بچیں گے۔ اس آیت سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ اعتکاف مساجد میں ہوتا ہے۔ اگرچہ اعتکاف رمضان کے علاوہ بھی ہوتا ہے، لیکن رمضان میں چونکہ ہر نیکی کا اجر زیادہ ہو جاتا ہے، اور ویسے بھی رمضان میں اعتکاف فرض کفایہ کی حیثیت رکھتا ہے، اس لیے عموماً اعتکاف رمضان میں ہی کیا جاتا ہے۔ اعتکاف ایک دن کا بھی ہو سکتا ہے اور زیادہ کا بھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عموماً آخری عشرے میں اعتکاف فرمایا کرتے تھے۔ آپ کے اس طرز عمل کے بارے میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہر سال ایک بار قرآن پڑھا جاتا، جس سال آپ نے وفات پائی اس سال آپ کے سامنے دو بار قرآن مجید ختم کیا گیا، اسی طرح ہر سال آپ 10 دن اعتکاف فرماتے، لیکن جس سال آپ نے وفات پائی 20 دن کا اعتکاف فرمایا۔ حضرت عائشہ سے روایت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان مبارک کا آخری عشرہ اعتکاف فرمایا کرتے تھے یہاں تک کہ آپ نے وفات پائی۔ آپ کے بعد آپ کی ازواج مطہرات نے بھی اعتکاف کیا۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ عبادت مردوں کے علاوہ خواتین بھی کر سکتی ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اعتکاف کا ارادہ فرماتے تو توبہ والے ستون کے ساتھ یا تو آپ کے لیے بستر بچھا دیا جاتا
یا آپ کی چارپائی بچھا دی جاتی. توبہ والا ستون وہ خاص ستون ہے جس کے ساتھ کچھ لوگوں نے اپنے آپ کو باندھ لیا تھا اس غرض سے کہ ان کی ایک کوتاہی پر جب تک اللہ تعالیٰ معاف نہیں فرمائیں گے وہ اپنے آپ کو وہاں سے الگ نہیں کریں گے. اس حدیث سے یہ بات بھی پتہ چلتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعتکاف کی حالت میں چارپائی کا استعمال بھی کیا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ اعتکاف کرنے والوں کے لیے اعتکاف کے معاملے میں سنت یہ ہے کہ وہ نہ مریض کی عیادت کرے، نہ جنازے میں جائے، نہ عورت کو ہاتھ لگائے، نہ اس سے مباشرت کرے، نہ کسی حاجت کے لیے مسجد سے نکلے، بجز اس حالت کے کہ جس کے لیے مسجد سے نکلنے کے سوا کوئی چارہ نہ ہو، اور اعتکاف روزے کے بغیر نہیں ہوتا. اگرچہ اعتکاف کے لیے ہر شخص اپنی مرضی کے مطابق اپنا ایک ٹائم ٹیبل بنا سکتا ہے، لیکن سہولت کے لیے یہاں پر چند ایسی باتوں کا ذکر کیا گیا ہے جو اعتکاف کرنے والوں کے لیے مفید ہو سکتی ہیں. کیونکہ کوئی بھی کام اگر پلاننگ کے ساتھ کیا جائے، اچھے طریقے سے کیا جائے، تو اس کا اجر و ثواب بھی کئی گنا بڑھ جاتا ہے اور انسان کا وقت بھی زیادہ بہتر طور پر استعمال ہوتا ہے. نمونے کا ایک ٹائم ٹیبل حاضر خدمت ہے. مثلا دن کا آغاز صبح اٹھنے سے ہوتا ہے. اعتکاف میں اگر آپ رات کے تیسرے پہر اٹھ جائیں اور اللہ پاک کے حضور مناجات کریں، دعائیں مانگیں، ذکر اذکار کریں، نوافل پڑھیں، تو وہ وقت عبادت کے لیے نہایت بہترین ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہمارا رب جب آخر تہائی حصہ رات کا باقی رہ جاتا ہے تو آسمان دنیا پر اترتا ہے اور فرماتا ہے، کون مجھ سے دعا کرتا ہے کہ میں اس کی دعا قبول کروں؟ کون مجھ سے کچھ مانگتا ہے کہ میں اس کو دوں؟ کون مجھ سے گناہوں کی معافی چاہتا ہے کہ میں اس کے گناہ معاف کر دوں؟ اور ویسے بھی صبح کے اوقات میں سحری کے وقت استغفار اللہ کے مقرب بندوں کا شیوا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں اپنے نیک بندوں کے بارے میں کہ وَبِالْأَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، سحری کی گھڑیوں میں وہ استغفار کرتے ہیں. اس لیے اس وقت ذکر میں بہترین وظیفہ استغفار کا ہو سکتا ہے. ذکر و اذکار کے بعد سحری کے وقت آپ سحری بھی کھا سکتے ہیں. اعتکاف میں کھانے پینے کی کوئی ممانعت نہیں. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سحری کھاؤ کیونکہ سحری کھانے میں برکت ہے. اس کے بعد نماز فجر کا وقت آتا ہے. اگر خواتین گھر میں اعتکاف کر رہی ہوں تو ان کے لیے خاص طور پر فجر کی نماز میں لمبی نماز پڑھنا زیادہ مفید ہے. اس کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہمارے سامنے ہے. بخاری کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صبح کی نماز سے اس وقت فارغ ہو جاتے جب ہم میں سے کوئی اپنے پاس بیٹھنے والے کو پہچان لیتا. آپ اس میں یعنی فجر کی نماز میں 60 آیتوں سے لے کر 100 آیتوں تک پڑھتے تھے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ایک تو فجر کی نماز ذرا جلدی شروع کر لینی چاہیے، یعنی وقت ہوتے ہی اندھیرے میں. دوسرے یہ کہ وہ تمام نمازوں سے زیادہ لمبی نماز ہونی چاہیے جس میں 60 سے 100 آیات تک پڑھی جائیں اگر زبانی یاد ہو. اور اس کے لیے ظاہر ہے کہ پھر زبانی قرآن پاک یاد کرنے کی بھی کوشش کرنی چاہیے، تبھی سنت پر عمل ہو سکتا ہے. نماز فجر کے بعد صبح شام کے مسنون اذکار پڑھے جا سکتے ہیں. قرآن پاک میں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں، یا ایہا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوہ بکرۃ واصیلا. اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اللہ کو کثرت سے یاد کرو اور صبح و شام اس کی تسبیح کرتے رہو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ مجھے ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھنا حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے 4 غلاموں کو آزاد کرنے سے زیادہ پسند ہے جو نماز فجر سے طلوع آفتاب تک اللہ کا ذکر کرتے ہیں. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ وقت ذکر کے لیے بہت بہترین ہے، اور ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھنے کو جو اس وقت ذکر کر رہے ہوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند فرمایا ہے.
اور جس کی محفل میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھنا پسند کرے پھر اس کی شان کیا ہو سکتی ہے، اس سے بڑھ کر اس کے لیے اعزاز کیا ہو سکتا ہے؟ ان اذکار کے علاوہ اس وقت آپ قرآن پاک کی تلاوت کر سکتے ہیں، کیونکہ قرآن پاک کی تلاوت کے لیے بھی یہ وقت بہت موزوں ہے۔ سورۃ بنی اسرائیل میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اِنَّ قُرْآنَ الْفَجْرِ كَانَ مَشْهُودًا، بے شک صبح کا قرآن حاضر کیا جاتا ہے، یعنی اس وقت فرشتے حاضر ہوتے ہیں۔ پھر اسی طرح اگر آپ اپنے اعتکاف ہی کی جگہ پر نماز، ذکر، تلاوت کے بعد سورج طلوع ہونے کا انتظار کریں، ذکر میں مشغول رہیں حتیٰ کہ نماز اشراق کا وقت ہو جائے، تو اس کو بھی ساتھ ہی ادا کر لیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس آدمی نے فجر کی نماز جماعت سے پڑھی پھر سورج طلوع ہونے تک بیٹھ کر اللہ کا ذکر کرتا رہا اور دو رکعت نماز ادا کی، یعنی اشراق کی نماز، اسے ایک حج اور ایک عمرے کا ثواب ملے گا۔ راوی نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پورے ایک حج اور ایک عمرہ کا ثواب، یعنی بہت ہی اجر و ثواب ہے اس وقت کی عبادت کا۔ اشراق کے نوافل کے بعد اگر آپ اپنے اعتکافی کی جگہ پر بیٹھ کر مزید کچھ قرآن پاک وغیرہ پڑھنا چاہیں تو ایسا بھی آپ کر سکتے ہیں، اور پھر مزید نوافل بھی پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اے آدم کے بیٹے، دن کے شروع میں میرے لیے چار رکعت نماز ادا کر، میں تیرے سارے کاموں کے لیے کافی ہو جاؤں گا۔ اس نماز کو چاشت کی نماز کہا جاتا ہے۔ اگر کچھ سستی یا تھکاوٹ محسوس ہو رہی ہو تو بہتر ہے کچھ دیر اب آپ آرام کر لیں۔ آپ لیٹ کر بھی ذکر اذکار کر سکتے ہیں، تھوڑی دیر کے لیے سو بھی سکتے ہیں، لیکن اگر آپ اپنی طبیعت اچھی پاتے ہوں تو بہتر ہے کہ اب آپ کچھ وقت مطالعے کے لیے نکالیں، دینی کتابوں کا مطالعہ، قرآن پاک کی تفسیر پڑھنا، اور اگر آپ پڑھ نہ سکتے ہوں تو کیسٹ لگا کر سننا، اور دینی کتب کو جو آپ کے روزمرہ کی دینی مسائل سے متعلق ہوں یا اخلاق اور کردار کو سنوارنے والی ہوں، ان کو آپ اپنے زیر مطالعہ رکھ سکتے ہیں، کیونکہ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، علم کا حاصل کرنا، طلب کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے، اور ویسے بھی علم کے سیکھنے اور سکھانے والے اللہ تعالیٰ کے محبوب بندے ہیں۔ پھر اس کے بعد ظہر کی نماز طویل ادا کریں، نوافل بھی پڑھ سکتے ہیں مزید، پھر تھوڑا سا قیلولہ آپ کر سکتے ہیں، کیونکہ اس سے آپ کو تہجد کے وقت اٹھنے میں، رات کو جاگنے میں سہولت ہو سکتی ہے۔ نماز ظہر کے بعد، قیلولہ کے بعد آپ کچھ وقت قرآن پاک کی کچھ سورتوں کو حفظ کرنے کے لیے، اور اگر آپ حافظ قرآن ہیں اللہ کے فضل سے، تو اپنے دہرائی کے لیے اس وقت کو استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ قرآن پاک اگر دہرایا نہ جائے تو انسان کو بھول جاتا ہے۔ عصر کی نماز بھی اسی طرح خوب اچھی طرح ادا کریں، طہارت وغیرہ کا اچھا اہتمام کریں، اور عصر کی نماز کو تاخیر سے نہیں پڑھیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دھوپ کے پیلا پڑھنے پر عصر کی نماز پڑھنے والے کو منافق قرار دیا ہے، اور قرآن پاک میں بھی اس نماز کی حفاظت کی بہت تاکید آئی ہے، حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا للہ قانتین، اپنی نمازوں کی حفاظت کرو، خصوصاً درمیانی نماز کی، اور اللہ کے آگے اس طرح کھڑے ہو جاؤ جیسے فرما بردار غلام کھڑے ہوتے ہیں۔ عصر سے لے کر مغرب تک کا وقت، اس میں آپ تسبیحات کر سکتے ہیں، اور اس وقت بھی ذکر کرنا نہایت پسندیدہ ہے۔ آپ نے فرمایا، مجھے ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھنا، حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے چار غلاموں کو آزاد کرنے سے زیادہ پسند ہے جو نماز عصر سے غروب آفتاب تک اللہ کا ذکر کریں۔ اس وقت بھی آپ صبح شام کی دعائیں پڑھ سکتے ہیں، اس کے علاوہ کچھ اور تسبیحات، مثلا سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الی، اللہم صل وسلم علی نبینا محمد، لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین،
یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یہ ذکر کے کچھ مخصوص کلمات ہیں. اپنی سہولت کے مطابق آپ جس جس کی چاہیں جتنی مرتبہ چاہیں تسبیح کر سکتے ہیں. اس کے بعد افطار کا وقت قریب ہوگا، پھر دعائیں خوب مانگیں، کیونکہ افطاری کے وقت دعائیں قبول ہوتی ہیں. افطار میں کوشش کریں کہ آپ ہلکا کھانا پینا رکھیں، کیونکہ افطاری کے وقت اگر آپ بہت زیادہ کھا پی لیں تو آئندہ کی عبادت مشکل ہو جاتی ہے، کیونکہ اعتکاف میں انسان کہیں چل پھر بھی نہیں سکتا. اس لیے غذا کے بارے میں خاص احتیاط کی ضرورت ہے. ایسی غذاؤں سے بچیں کہ جن کی وجہ سے آپ کے معدے پر بوجھ ہو، آپ کی طبیعت میں سستی ہو اور آپ یکسوئی اور شوق کے ساتھ اللہ کی عبادت نہ کر پائیں. نماز مغرب میں خوب دل لگا کر خشوع و خضوع کے ساتھ نماز ادا کریں. اس کے بعد اگر آپ چاہیں تو کھانا کھا سکتے ہیں. کھانے کے بعد نماز عشاء سے پہلے اگر آپ وقت مقرر کر لیں کہ کچھ دعائیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مختلف مواقع کی مناسبت سے پڑھتے تھے ان کو یاد کر لیں، تو یہ بھی ایک اچھی کوشش ہوگی. مثلا گھر سے نکلتے وقت کی دعا، گھر میں داخل ہوتے وقت کی دعا، سواری پہ بیٹھتے وقت کی دعا، اسی طرح آئینہ دیکھنے کی دعا وغیرہ وغیرہ. صبح شام کے بہت سے ایسے اذکار موجود ہیں کہ جنہیں آپ اپنی عادت بنانے کے لیے زبانی یاد کر سکتے ہیں اور جس سے آپ کی زندگی برکتوں سے مالا مال ہو سکتی ہے. پھر اسی طرح کوشش کریں کہ تراویح کی نماز بہت اچھی طرح اور طویل ادا ہو، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس نماز کے بارے میں حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ مت پوچھو ان کے حسن کے بارے میں اور ان کے طول کے بارے میں کہ کتنی لمبی رکعتیں ہوتی تھیں آپ کی رات کی نماز کی اور کتنے خوبصورت طریقے سے آپ ان کو ادا کرتے تھے. صرف تعداد پوری کرنے، گنتی پوری کرنے کی کوشش نہ کریں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہوئے طویل قیام، طویل رکوع اور طویل سجدوں کی بھی کوشش کریں. معلوم نہیں زندگی میں آئندہ یہ موقع ملے یا نہ ملے، تو ان فرصت کے لمحات سے خوب خوب فائدہ اٹھائیں. اس کے بعد آپ رات کو آرام کر سکتے ہیں. آرام کے لیے بھی آپ مسنون طریقہ اختیار کریں، دائیں کروٹ پہ لیٹیں، دائیں ہاتھ دائیں گال کے نیچے رکھتے ہوئے مسنون دعا پڑھیں، آیت الکرسی پڑھیں، اور اس طرح آپ صبح سے لے کر رات تک، جاگنے سے لے کر سونے تک مسلسل عبادت کی حالت میں رہیں گے. اگر آپ ایک ٹائم ٹیبل کی، اس کی یا اس کے علاوہ اپنی ضرورت کے مطابق ایک پابندی کریں گے، تو انشاءاللہ اپنے اوقات سے بہتر فائدہ اٹھا سکیں گے. اللہ تعالی ہم سب کو نیکی کی توفیق بھی دے اور ان اوقات اور لمحات کو بہترین طریقے سے صرف کرنے کی اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.